مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میں پہلی دفعہ یہاں آیا اور یہاں آپ سب سے ملاقات ہوئی. میں مشہور ہوں امانت صاحب کا، چوہدری اقبال صاحب کا، چوہدری امتیاز صاحب کا کہ انہوں نے یہ موقع فراہم کیا. پرسوں یہاں آئے تھے اور کل پھر ہم کرناتا چلے گئے، افتتاح گئے اور رات کو آئے اور رات جا اسی مقصد کے لیے انہوں نے مجھے روکا کہ جی یہ جو شجاع ٹریول کے نام سے یہاں پر یہ آفس کھولا جا رہا ہے اس میں آپ ہی شریک ہوں. یہ میرے لیے واقعی بڑی خوشی کا دن ہے کہ میں یہاں آیا تو بہت سارے اپنے بھائیوں سے ملاقات ہوئی اور بہنیں بھی ہیں. تو یہ کبھی کبھی موقع ملتا ہے، شاید میں یہ جو وقت ہے جو یہاں آج شجاع ٹریول کے نام سے آپ اور ہم سب اکٹھے ہوئے ہیں، یہ ایک یادگاری وقت ہے اور ہماری اس دن کو یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے صاحب کے اس کاروبار کو اللہ تعالیٰ ترقی دے، اللہ تعالیٰ اور زیادہ انہیں اس کو فائدہ دے. اور اس کے ساتھ ہی جو ہمارے ہم وطن بھائی ہیں یہاں پر، وہ ہم سب کے لیے قابل قدر ہیں کہ آپ یہاں پر محنت کرتے ہیں، یہاں پر اس ملک کی بھی خدمت کرتے ہیں اور اپنے ملک کی بھی خدمت کرتے ہیں. اور یہاں آپ جتنے ہمارے جو پاکستان کے جتنے بھائی بہن ہیں یہاں، آپ پاکستان کے سفیر ہیں، پاکستان کو آپ پر انشاءاللہ یہ اعتماد بھی ہے اور انشاءاللہ فخر بھی ہے کہ آپ یہاں جو رہتے ہوئے اتنے دور اپنے وطن سے محبت کا اظہار بھی کرتے ہیں، قومی دن کے موقعوں پر بھی آپ اسی طریقے سے فنکشن کرتے ہیں اور اسی طریقے سے اسے ہٹ کر وطن عزیز پر جب کبھی ضرورت پڑتی ہے تو اس میں بھی آپ حصہ لیتے ہیں. یہاں سے آپ محنت کر کے جو زر مبادلہ پاکستان کو بھیجتے ہیں، پاکستان کی معیشت میں اس کو کافی سہارا ملتا ہے. اور اسی طریقے سے یہاں پر بھی الحمدللہ کسی طرح آج یہ جو بزنس شروع کی ہمارے ساتھ اور بھی بزنس ہے، اجازت صاحب کا بھی ہے، باقی آپ میں سے بہت سارے بھائیوں کا ہوگا کیونکہ میری یہ پہلی ملاقات ہے. بہت سارے اپنے بھائیوں کے نام مجھے یاد تو نہیں ہے لیکن انشاءاللہ جو جو ابھی تعارف ہوگا تو نام بھی یاد رہیں گے. لیکن ہم سب آپ کے اس لحاظ سے آپ کے خلوص کی قدر کرتے ہیں اور آپ کے جو یہاں پر مجھے موقع دینا یہ اس بات کی نمازی ہے کہ واقعی آپ کو اپنے پاکستانی بھائیوں سے وہی اسبت ہے، وہی محبت ہے جس طریقے سے پاکستان میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں. مجھے یہ بھی بڑی خوشی ہوئی کہ ہاں جتنے بھی کمیونٹی کے لوگ ہیں، چاہے ان کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہے اور یا کسی بھی تنظیم سے ہے، لیکن وہ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں اور یہی ہونا چاہیے. ہم تو آپ کو صرف ایک ہی پارٹی سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستانی پارٹی ہیں، آپ کا تعلق پاکستان سے ہے اور اس پر ہمیں فخر ہے اور ہم انشاءاللہ اسی نظر سے دیکھتے بھی ہیں. اس وقت جو ملک کے حالات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے اور اسی طریقے سے جو ضرورت ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. ہم بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان بھی اسی طریقے سے ترقی کرے جس طریقے سے یورپ نے ترقی کی ہے یا امریکہ ترقی کرتا ہے یا باقی ممالک ترقی کرتے ہیں. اس کے لیے جو موقع کبھی کبھی ملتے ہیں لیکن انشاءاللہ وہ وقت آ گیا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے وہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان میں بھی جو سیاسی میجورٹی ہوئی ہے اس کے ذریعے یہ اندازہ لگتا ہے کہ وہاں ہمارے سیاسی جو قائدین ہیں ان کو بھی اس بات کا ادراک ہے کہ پاکستان کو ترقی کرنا چاہیے، پاکستانی عوام کو خوشحال ہونا چاہیے اور وہاں سکون بھی ہے. جتنی بھی سیاسی پارٹی آپ نے دیکھا کہ دو تین جو وہاں ہمارے نیشنل ایشو تھے اس پر سب نے اتفاق کیا. باقی تو اختلاف رائے ہر شخص کا حق بنتا ہے، پارٹی کے اندر رہتے ہوئے بھی حق بنتا ہے کہ جائے کہ الادہ الادہ پارٹی جن کا اپنے اپنے منشور ہوں وہ ضرور اپنے منشور کے مطابق اپنے خیالات کا اظہار کریں، لیکن جہاں کنسنسس کی بات آتی ہے، جہاں نیشنل ایشو کی بات آتی ہے، اس پر جو اتفاق کے رائے ہوتا ہے یہ بہت بڑی بات ہے. اور یہ اس دور میں ہوا ہے، آپ کے سامنے آپ نے دیکھا کہ وہاں جتنے بھی نیشنل ایشو تھے اس پر سب نے اتفاق کیا. بدقسمتی سے ہمارے ملک میں اس وقت ایک ایسا اس طرح کی آزمائش آئی ہوئی ہے
اور ہم ازمائش سے گزر رہے ہیں، یہ ہر قوموں پر آتی رہی ہے، پہلے بھی تاریخ شاید ہے ضرور آتی رہی ہے، پاکستان میں بھی ازمائش آئی ہے، لیکن اس ازمائش میں انشاءاللہ آپ کے دعاؤں سے، آپ کے اتفاق اتحاد سے انشاءاللہ پرفر ہوں گے، کیونکہ یہ تعمل بردباری کا اظہار جو ہم کر رہے ہیں اور جو گردی ہے وہاں کے ساتھ رکھتے ہیں، پوری قوم ہے کہ وہاں حکومت کے ساتھ عسکری قوت کی بات ہے، سیاسی پارٹیاں تمام کی تمام، چاہے ان کا تعلق اپوزیشن، اس میں سب ایک ہی ایجنڈے پر متفق ہے، پاکستان سے جو پاکستان کے دشمن پاکستان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں اور وہاں تک گردی پھیلانا چاہتے ہیں اس کو ختم کیا جائے، یہ ایک بہت بڑی بات ہے الحمد للہ، سیاسی پولیٹیکل پارٹی باقی تنظیمیں اور حکومت اور جو عسکری قوت ہے ہماری قوم میں سارے ان شاء اللہ متفق ہے، تو میں آپ سب کو اس بات پر بھی مبارکباد دیتا ہوں، خاص طور پر جو امانت صاحب انہوں نے یہاں شجاع ٹریول کے نام سے اس بزنس کا آغاز کیا ہے، یہ اپنے پاکستانی بھائیوں کی سہولت مل جائے گی، جس طریقے سے ملک کے لیے بھی یہ خدمت ہے، جا رہے تھے ہوئے اگر بزنس اسٹارٹ کیا ہے تو یہاں جو لوگ ہیں ان کو بھی جاب مل رہی ہے، اور اسی طریقے سے اپنے کمیونٹی کو بھی کافی اس سے سہولت ہوگی، میں ان کو ان کے بھائیوں کو اور ان کی تمام ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں، اور آپ سب کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جو اس خصوص کا اعلان کیا میرے لیے انشاءاللہ قابل قدر ہے اور یادگار رہے گا، میں آپ کا تمام صحافی بھائیوں کا اور یہ جو ہماری خواتین ہیں ان کا سب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت شکریہ سب سے پہلے میں اپنے سارے بھائیوں کا لوگوں کا اور ہماری سسٹر یہاں پہ بیٹھے ہیں ان کا سبھی کا شکریہ کہ آپ سارے تشریف لائے ہمیں ہماری عزت افزائی کی اور سب نے، تو یہاں پہ ہم سب سے پہلے یعنی کہ ہمارا جو بزنس یا اسٹارٹ کرنے کا اس میں ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اپنی جو ہمارے یعنی کہ ہم سب یہ ایجنسی نہیں چلا رہے، اس کے ساتھ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارے بڑے انہوں نے جو اسٹرگل کی ہے وہ یہاں پہ چلانے کے لیے اور پھر اس کو آگے لے کے چلے، تو اس میں ہم یہ ساتھ ساتھ اسٹرگل کر رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ یہ پلیٹ فارم ایک بنا کے اس کو ہم ایکسٹینڈ کریں گے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ساتھ ساتھ ہم پی آئی اے کو بھی بحال کروائیں، اور اس کے لیے ہم کافی اسٹرگل کر چکے ہیں اور کافی ہر فٹ ہو رہی ہے ان شاء اللہ، پی آئی اے کا آف لائن کا جو کینیڈا اخبار تھا وہ ان شاء اللہ آ رہا ہے کہ جو جی ایس سے آف لائن ہوگا، تو ان شاء اللہ ہماری اسٹرگل ہے کہ وہ جون کا ہماری اسٹرگل ہے پوری، اور وہ پورے آپ کے ان شاء اللہ جون کا تو بحال بھی کروائیں گے، پاکستان میں کافی شخصیات ہیں جو ہمارے ساتھ پورا تعاون کر رہے ہیں، اور وہ بھی اس میں ہے اتنی بڑی کمیونٹی یعنی کہ ہماری جو کمیونٹی انگلینڈ کے بارے میں بات ہونا اتنی بڑی کمیونٹی ہے، تو یہاں پہ ہمارے پی آئی کو گائڈ نہ ہونا یہ ہمارے لیے ایک واضح تکلیف بھی ہے، اور سب سے بڑی بات کہ ہمارے واقعی کا اس کو مقصد یہی ہے کہ وہ قابل کریں، اور اس میں کیا کریں ہم اس میں بحال بھی ہو جائیں، ہم کو بھی چاہیے اور ساتھ بھی چاہیے، اس عمل کی کوشش کریں کہ یہ کوئی ہم جہاں پہ اور باقی بھی نہیں چلا ان شاء اللہ ہماری بھی کوشش ہوگی، میں نے